بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج آپ کی خدمت میں ایک ایسی ویڈیو کہ جسے سن کر انشاءاللہ آپ کو دلی سکون ملے گا، اور یہ ویڈیو سپیشلی ان حضرات کے لیے جو نوکری کی وجہ سے جاب کی وجہ سے پریشان ہیں۔ ایک وظیفہ تو وہ ہوتا ہے جو نوکری اور جاب کے لیے، لیکن آج کی جو ویڈیو ہے، آج کا وظیفہ یہ وہ ہے جو آپ اپنی پسندیدہ جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، جس کے لیے آپ کے دل میں تمنا ہے کہ یہ جاب مجھے مل جائے، تو اس کے لیے آپ کے لیے میں وظیفہ لایا ہوں۔ آپ نے غور سے سننا ہے توجہ کے ساتھ، اور پھر اس پر عمل کرنا ہے انشاءاللہ۔ جتنے دن کا یہ وظیفہ ہے اتنے دن سے پہلے پہلے آپ کو جاب مل جائے گی۔ وظیفہ یہ ہے، یہ میرے ایک جو ہے جاننے والے ایک دوست نے مجھے بتایا، جو یعنی ان کو میں نے بتایا تھا، انہوں نے یہ کام کیا ہے، اور الحمدللہ 2-3 سال سے وہ بے روزگار تھے، لیکن یہ وظیفہ کرنے کے بعد ان کی فوراً جاب لگ گئی۔ وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے فجر کی نماز کے بعد 41 دن تک، فجر کی نماز کے بعد آپ نے 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 4 قل پڑھنے ہیں، پھر اس کے بعد 21 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، تو اس کے بعد آپ دعا کریں گے، دعا کر کے آپ کا وظیفہ پورا ہو گیا۔ پھر ظہر کی نماز کے بعد 22 مرتبہ درود شریف، 4 قل ایک ایک بار، پھر 22 مرتبہ درود شریف۔ پھر عصر کے بعد 23 مرتبہ درود شریف، 4 قل ایک ایک بار، اور پھر 23 مرتبہ درود شریف۔ پھر مغرب کے بعد آپ نے 24 مرتبہ درود شریف، 4 قل ایک ایک مرتبہ، پھر 24 مرتبہ درود شریف۔ عشاء کی نماز کے بعد 25 مرتبہ درود شریف، پھر 4 قل ایک ایک بار، اور پھر 25 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ آپ نے وظیفہ 41 دن تک کرنا ہے۔ میں شرط یہ کہتا ہوں، آپ اس وظیفے کو یقین کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ کریں، اللہ رب العزت آپ کو 41 دن سے پہلے پہلے جاب عطا فرمائیں گے، اور جاب بھی وہ جو آپ چاہتے ہیں، جو آپ کی پسندیدہ اور محبوب جاب ہے۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کریں اللہ پر اعتماد کر کے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔